مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے علامہ قاری محمد رمضان سعیدی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. شکریہ. میں کو نوہاں دے دیاں کہ اما لامر دا تیل کہنی
سیدھا تیرے گھوڑے دے سن نال پھس گئے کتھا ہے اللہ سی دانے چاٹی وچ میں دانے بچایا او بھوں کتھا ہے ہائے اللہ بھوں کتھا ہے لوگو بس دعا منگو اللہ حساب دا کلے دا حساب دے بندے قابل کہے نہیں حساب دے بندے قابل کہے نہیں لیکن جڑا بندہ اللہ کو درسی اللہ ہوں تے رحم کرے سی اور وہ بندہ پیسے لیکن یار ذرا سن جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اماں تو پوچھی نہ تھی آمد گروپ کا لکھ لینا خط کھن ون رکا کھن ون اون زمین کو ونج دے اون زمین تیرا باطل واپس ولا دے سی جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اسلم جی امیر المومنین من بیت المال کا دروازہ کھول شیشہ چاہتی ہے امت سامنے آگے رکھ دکھا لما کو جیو جری نی شیشی ترتی ہے وہ جری شیشی چاہ کنے کلم دوا چاہا امت کم کرے میں خط لکھ لینے لوگوں خط لکھیج گیا خط لکھن وہ بات عمر پاک نے فرمے اما ایک ہم کہ اللہ دے عاجز بندے عمر ابن الخطاب دا خط لئی کی خط کو چاہتی ون جتے دنا تیل ویٹے ہو جا دے ون کے رکھ لینے زمین اللہ دے حکم دے نال تیل واپس ولا دے سی او دا دا اما عمر پاک دا خط جا کے چلیے چل دیاں دیے رستے دے نر جانی کریں دیاں دیے اے جنے کئی کے بزرگ بڑھے ہونن اپیرا گالی نہیں کرے نن تو دے وتے ہونن حساب کرے نن تو دے وتے ہونن گالی کرے دے وتے ہونن سمجھا مر دا گالی کلنے تو دے وتے کرے دے وتے لیکن اما ٹر دیاں دیے گال کرے دیاں دیے آدھی اور زمین ہن کب تھی ون میں بڑے چوان دا خط کی دیانیا میں دیکھ انیا تری طاقت کو کہ تو تیل پچے نہیں ہے یا تیل واپس ملے نہیں ہے یہ اگار کرے دیا دیا دور دیا دیا ہون جا دیا دیا یہ جتے تیل بھی جہا اگر سائیں اما آگو سائیں بہر یہ روکا کھولے سے یہ زمین دے رکھے زمین دے لگن دی دے رہی تیل دے فوارے چالو تھی تیل دے فوارے چالو تھی شیشی نال پہ یمہ ایک بوکو بھرے شیشی بچ پلتے بھی ابو کو بھرے شیشی میں پلتے خیال اس نے زیادہ تو نہیں آ گیا میں شیشی کو چاہ کے دے دیے تیل تھوڑا ہی والا کہہ دیے کہ بھی ابو کو بھر کے مل شیشی میں پل دے دیے مل جا کے دے دیے تو شیشی میں تیل زیادہ آئی اما رو بھائی اپنے آپ کو آدھی اللہ دے کنو ڈر اپنا حق گھن اپنا حصہ گھن جیڑا عمر زمین کلو تیل واپس گھن سکتے او عمر تیم بڑھے کلو تیل واپس بولو تو صحیح وہ عمر تے گلی گلوی تیل واپس اما ہوں کیا کرے لیے انہیں شیشی کو چاہتی بیٹھی ہے تیل بھی دین دیے مل دے دیے تیل بھی دین دیے مل دے دیے تیل پورا کرے دیا کرے دیا اما کے دل نے اتنا خوف تاری تھے اللہ کو سیرت کتابوں کے اندر آئے اما رو دی رہی ہے سورہ زلزال کی تلاوت ہی کریں دیے بیٹھی ہے سورہ زلزال کی تلاوت ہی کریں بیٹھی ہے دروں بیٹھی ہے یہ گل سنے پاک نبی نے فرمائے تو سورتا نے میں اللہ دے نبی کو بھلا کر دیتے سورہ ارشم سکو تیرت اور سورت الزلزال انہیں دو سورتا نے اندر اللہ دے اتنا خوف ہے میں اللہ دے نبی خوف کو بھلا ہو گیا لوگوں قسم رب زلجلال دی اور اما نے کیا کیتے اللہ دے خوف کو رونی دی ہے تے نالے ہی سورہ دی تلاوت کی تے وہ آخر یاد آ گئی ہے سنو اما رونی ہے تے پڑھ گئی سورہ دی تلاوت دعا منگو اللہ قبول چا فرماوے اللہ کہی میری تلاوت کا ثواب سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی جتنی ایماندار امت مارتے نہیں اور تاں دنیا تو ٹر گئے اللہ سب دے روح کو ثواب پہنچا دے اللہ غلام رسول دے روح کو بھی پہنچا دے دعا منگو اللہ میرے والدین دے روح کو بھی پہنچا دے ثواب آمین آخو فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها
نماز کہنی اللہ دی قسم کائنات ختم ہو سکتی ہے قیامت آ سکتی ہے
نہ اللہ کا کلام شک آ سکتے نہ سنے محمد کے فرمان شک آ جان